بسم اللہ الرحمن الرحیم. دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم. ناظرین گرامی، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایرانی حجاب شال کے بہت ہی خوبصورت سٹائلش ٹرینڈنگ آؤٹ سٹینڈنگ ڈیزائنز دکھانے جا رہے ہیں. اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے، اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب تاکہ ہم دیکھ سکیں ایرانی حجاب شال کے بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن. ناظرین گرامی، یہ جو ویڈیو میں آپ اس وقت شال کے ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں، یہ تمام کے تمام شال کے ڈیزائن جو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے، یہ ایرانی حجاب شال کے ڈیزائن ہیں. ان کے اوپر جو امبرائڈری ہوئی ہوتی ہے وہ بہت ہی نفیس اور عمدہ ہوتی ہے، اور ان کا جو سٹف، اس ایرانی شال میں جو سٹف استعمال کیا جاتا ہے وہ بھی بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے. اور حجاب شال جو ہوتی ہے یہ بہت ہی شاندار، ایرانی حجاب شال جو ہوتی ہے بہت ہی شاندار ہوتی ہے، اور خواتین اس کو ویئر اس لیے بھی بہت کرتی ہیں کہ ویئر کرنے سے کمفرٹیبل ہوتی ہیں. شال جو ہوتی ہے یہ سائز میں بڑی ہوتی ہے، اور اگر یہ ایزی ٹو ویئر نہ ہو تو پھر انہیں پہننا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے ایرانی حجاب شال جو اس ویڈیو میں آج آپ دیکھ رہے ہیں وہ تمام کے تمام بہت ہی خوبصورت ایرانی حجاب شالس آپ دیکھ رہے ہیں. ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا تاکہ اس میں شامل تمام ایرانی حجاب شال کی آپ دیکھ سکیں. یہ دیکھیں بہت خوبصورت سی ایرانی حجاب شال ہے، یہ دیکھیں ایک اور بہت خوبصورت سی ایرانی حجاب شال ہے. اس ویڈیو میں جتنے بھی ہم آپ کو آج ایرانی حجاب شالس کے ڈیزائن دکھا رہے ہیں وہ تمام کے تمام بہت ہی خوبصورت اور شاندار ہیں. ان شال کے کلرز بھی بہت خوبصورت ہوتے ہیں، ان کی امبرائڈری بھی بہت خوبصورت ہوتی ہے، اور اس ویڈیو میں جتنے بھی شالز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں وہ تمام کے تمام ایرانی حجاب شالز ہیں، تمام بہت خوبصورت ہیں. مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.